أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. واتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفوض. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. سورة هود کی آیت نمبر 98 سے آیت نمبر 101 تک کا مضمون ہے. مضمون تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ہے, اور یہ مضمون ہم کئی بار سن چکے ہیں, لیکن نہیں, واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ہے لیکن مضمون مختلف ہے. اور یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ ایک واقعے کو اللہ نے 28 پاروں میں ذکر فرمایا, لیکن ہر جگہ ایک نیا اسلوب اور ہر جگہ کئی نئے مضامین ہیں. یہاں پر سمجھ لیں, یقدم قومہ یوم القیامۃ فأوردہم النار. یقدم قومہ, وہ فرعون اپنی قوم کے آگے آگے ہوگا قیامت کے دن. فأوردہم النار, اور ان کو آگ میں لے جائے گا. وبئس الورد المورود, اور بہت ہی بری جگہ ہے جانے کی. ایسے ہوگا قیامت کے دن جو لوگ اس طرح کے گمراہ ہوں گے ان کے لیے اس مقام پر اندھیرا ہوگا یا وہ اندھے ہوں گے, اور جو اس کے متبعین ہیں, جو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں, جو اس کی اتباع کرنے والے ہیں, وہ لوگ اسی کے پیچھے ہوں گے جس کی دنیا میں اتباع کیا کرتے تھے. یعنی آسان معنوں میں سمجھ لیں کہ جو دنیا کے اندر کسی کے پیچھے چلتا ہے, جسے آج کی زبان میں کہتے ہیں جی میں تو فلاں کا فین ہوں, میں فلاں کا فالوور ہوں, میں فلاں کے پیچھے چلنے والا ہوں, تو بالکل یہی معاملہ ہے کہ انسان المرء مع من احب, انسان جس کو اپنا بڑا سمجھتا ہے اس کے ساتھ ہوگا, اس کے پیچھے پیچھے چلے گا. یوم یدعو کل اناس بامامہم, اس دن ہر شخص کو اس کے پیرو اور پیشوا کے نام سے پکارا جائے گا. میں اور آپ قیامت کے دن کس کے ساتھ اٹھنا چاہتے ہیں یہ میرے اور آپ کے اختیار میں ہے, اور سب سے زیادہ لوگ جس کے پیچھے ہوں گے وہ شخص ہے آقا نامدار فخر موجودات محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اور وہ پیچھے چلنا ہمارے اختیار میں ہے, اس دن ہمارے اختیار میں نہیں ہوگا. دنیا میں جو جس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے, جس کے اعمال جس سے زیادہ اپناتا ہے, وہ قیامت کے دن اسی کے پیچھے ہوگا. آج دیکھیں ہمارے نوجوانوں کو کوئی فلم اسٹار پسند آتا ہے, وہ اس کے ہیئر اسٹائل بناتے ہیں, اس کی طرح کے کپڑے پہنتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں یہ کون سا برانڈ استعمال کرتا ہے, اور جناب اسی کی طرح کا برانڈ استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسی ہماری عورتیں فلاں فنکار, فلاں گلوکار, فلاں موسیقار, یہ کون سے کپڑے, کس طرح کے کپڑے, کون سے اسٹائل کے کپڑے پہنتے ہیں. میرے تعلق رکھنے والی ایک خاتون ہیں جو کہ بوتیک چلاتی ہیں, انہوں نے جب یہ موضوعات سنے تو بتایا کہ جو ڈیزائنرز خواتین ہیں ان کی مانگ کسی شو سے یا کسی پرفارم میں سے یا کسی اسٹیج شو سے بڑھتی ہے, کہ اس وقت نئے نئے ڈیزائن ایجاد ہوتے ہیں جو کوئی جو عورتیں جس کی فالوور ہوتی ہیں, جس کو پسند کرتی ہیں, وہ اس کی طرح کا کپڑا پہننا چاہتی ہیں, اس کے اسٹائل کے کپڑے پہننا چاہتی ہیں, اور یہ ایک دنیا ہے جس کو میں اور آپ جیسے لوگ, ہم جیسے لوگ آسانی سے سمجھ نہیں سکتے کہ یہ کیسے کسی کو فالو کرتے ہیں, کیسے کسی کے پیچھے چلتے ہیں. بھائیو, سب سے بڑا
بڑا محبت کے قابل ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے کہ آقا سے محبت کی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کیا جائے، اور اس محبت کا اظہار ان اعمال کے ذریعے سے ہو جو اعمال آج ہماری نوجوان نسل، آج ہماری عورتیں اور ہماری بچیاں جو انداز محبت دوسروں کا اختیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار استعمال کرنے کی کوشش کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز اختیار کرنے کی کوشش کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ انسان دنیا میں جس کے پیچھے چلتا ہے، جس کو فالو کرتا ہے، روزے قیامت یہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور اس میں آپ بھی 10 لوگوں کو پسند کرتے ہیں، ہم بھی کوئی 20 لوگوں کو پسند کرتے ہیں، فلاں آدمی ہے، فلاں عالم ہے، فلاں بزرگ ہے، ہم بھی 50 لوگوں کو پسند کرتے ہیں. ان میں سب سے زیادہ جس کو پسند کرتے ہیں انسان اس کے پیچھے ہوگا، اور اس کا انداز، اس کا تعلق انسان کے کپڑوں سے نظر آتا ہے، انسان کے چال سے، اتوار سے، ڈھال سے، زبان سے، کلام سے، انسان سے نظر آتا ہے کہ انسان دنیا میں کسی سے محبت کیے بغیر رہ نہیں سکتا. جیسے زبان کی خوراک ہے اچھا ذائقہ، زبان کی خوراک ہے اچھے کلمات بولنا، کان کی خوراک ہے کہ اچھا کلام سننا، اور آنکھوں کی خوراک ہے اچھے مناظر کو دیکھنا، آرام کرنا، اور اسی طریقے سے دل کی خوراک ہے محبت کرنا. انسان کا دل کسی سے محبت کیے بنا رہ نہیں سکتا، یا تو اللہ سے محبت کرے گا یا اللہ کی مخلوق سے محبت کرے گا. اللہ کی مخلوق میں بھی جائز محبتیں ہیں اور ناجائز محبتیں ہیں، یا کبھی حلال چیز سے محبت ہو جاتی ہے، کبھی حرام چیز سے محبت ہو جاتی ہے. تو انسان جس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوگا اس کے پیچھے چلے گا. تو دیکھیں، ہم نے اپنی راہ متعین کرنی ہے، ایک راستہ چننا ہے کہ کس سے محبت کی جائے. اور اگر کسی سے بھی محبت نہیں کی جائے گی تو نفس پر حرام محبت غالب آ جانا یہ ایک عام سی بات ہے. تو یقدم قومہ یوم القیامہ، یہ اس دن ایسے لوگ، اب ہم دیکھیں کہ ہم ایسے لوگوں کے پیچھے نہ چلیں جو قیامت کے دن اندھے ہوں گے، جو قیامت کے دن نابینا ہوں گے، کہ وہ قیامت کے دن اللہ رب العزت جب ان کو اٹھائیں گے تو وہ اندھے ہوں گے. تو لما حشرتنی اعما، اللہ جی آپ نے مجھے اندھا کیوں پیدا کھڑا کیا، دنیا میں تو میں دیکھا کرتا تھا. تو اللہ فرمائیں گے کہ کذالک، آج ہم نے تجھ کو بھلا دیا، جیسے کہ تو نے قیامت، جیسے تو نے دنیا میں ہماری آیات کو بلایا تھا. اليوم تنسا، آج تجھے بھلا دیا گیا ہے، آج ہم نے تجھے بھلا دیا ہے، تجھے بھلا دیا گیا ہے. کذالک، جس کہ تو ہماری آیات کو بھلا دیتا تھا، ہمارے قرآن کو کسی فرما برداری کے موقع پر، اللہ کے حکم کے موقع پر جہاں مقابلہ آتا تھا وہاں پہ تو نے ہمیں بھلا دیا، آج قیامت کے دن ہم نے بھی تجھے بھلا دیا. وہ اتبعوا فی ہذہ لعنہ، آپ دیکھیں کہ جس کے پیچھے ہم دنیا میں چل رہے ہیں، اتبعوا فی ہذہ لعنہ، ان کے پیچھے پیچھے چلتی ہے دنیا کے اندر لعنت. ویوم القیامہ، اور قیامت کے دن بھی لعنت ان کے پیچھے چلے گی. یعنی لعنت کا مطلب جیسے ہم کسی کو گالی دیتے ہیں وہ مراد نہیں ہے، یعنی جیسے دنیا میں اللہ نے ان سے اپنی رحمت کو دور رکھا، ایسے آخرت میں بھی اللہ ان سے اپنی رحمت کو دور رکھیں گے. یعنی اندھیرے میں ہوں گے یا نابینا ہوں گے، اللہ ان کو کوئی سہارا نہیں دیں گے کہ ان کو پتا چل جائے کہ یہاں کھڈا یا نہیں جانا چاہیے، یہاں پہ سانپ اور بچھو ہیں، یہاں نہیں جانا چاہیے، یہاں تو بدبو آ رہی ہے، گلے سڑے خون کی اور پیشاب کی اور پیپ کی، ان سب کی بدبو آ رہی ہے، یہاں نہیں جانا چاہیے. اللہ ان کو شعور نہیں دیں گے، بئس الرفد المرفود، بہت بری جگہ جا کے گریں گے، بڑی بری جگہ جا کے گریں گے. اور جو لوگ کسی کے پیچھے ہوں گے وہ اسی کے ساتھ ہی گریں گے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. یہ ہمارے اختیار میں ہے بھائی، دنیا میں ہمارا اختیار ہے کہ ہم جو چیز بھی دیکھیں. کوئی شخص اپنے بچے کو میڈیکل کالج میں پڑھائے اور وہ یہ کہ جی میں اپنے بچے کو انجینئر بنانا چاہتا ہوں، تو ساری دنیا اس کو پاگل کہے گی. پاگلوں کے اتنے پیسے بھر رہا اور میڈیکل کالج میں ڈال کے تو اس کو انجینئر بنانا چاہتا ہے،
بیس کا اگر اس کو انجینئر بنانا چاہتے تو انجینئرنگ یونیورسٹی میں داخل کراؤ، اگر تم اس کو اکاؤنٹس کی فیلڈ میں ڈالنا چاہتے ہو تو اس کو مدرسے میں داخل مت کراؤ، اس کو جناب مینیجنگ کے یا اکاؤنٹنگ انسٹیٹیوٹ میں داخل کراؤ۔ اب ہم یہ ہے کہ دنیا میں اکاؤنٹنگ انسٹیٹیوٹ میں پڑھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو آگے چل کے ڈاکٹر بننا ہے، دنیا میں ہمارے عمل اگر غلط طریقے کار کے ہیں اور ہم کہیں کہ آخرت میں تو ہم نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل رہے ہیں، تو جیسے یہ والی مثال بے وقوفی والی ہے، ناممکنات میں سے، ایسے یہ بھی وہی مثال ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے۔ وَأُدْبِعُوا فِي هَذِهِ لَعْنَةً، دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت ہے اور یہ واضح بات ہے، ہر آدمی کا اختیار ہے۔ ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْقُرَى، یہ وہ باتیں ہیں کہ جو کہ قوموں کے قصے ہیں، علاقوں کے قصے ہیں، نَقُصُّهُ عَلَيْكَ، جو ہم نے آپ کے اوپر بیان کیے، منہا قائم و حصید، بہت سے لوگ ان کے پیچھے چلے ہیں اور ان کے آثار موجود ہیں اور بہت سے ایسی علاقے ہیں جن کے آثار ختم ہو چکے، جن کو تم لوگ بھی مانتے ہو۔ جیسے یہ حقائق ہے، جیسے یہ باتیں سچی ہیں، ایسے وہ باتیں بھی سچی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، ایک حضرمی صحابی ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ آتے تھے تو حضرت عمر کھڑے ہو کے ان کا استقبال کرتے تھے۔ حضرمی صحابی وہ ہوتا ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پایا، آپ کو دیکھا، لیکن آپ کے اوپر ایمان نہیں لے کر آیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد ایمان لے کر آیا، تو اس کو صحابی تو کہتے ہیں لیکن حضرمی صحابی کہتے ہیں، کہ یہ اصلی صحابی نہیں ہے، حضرمی صحابی بعد میں مسلمان ہوا۔ تو حضرت عمر ان کی آمد پہ کھڑے ہو جاتے، صحابہ نے کہا کہ آپ تو صحابہ کی آمد پہ کھڑے نہیں ہوتے، ان کی آمد پہ کیسے کھڑے ہو جاتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اسی سے پوچھو کہ کیا ہوا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آئے تھے اور آپ سے عرض کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی تین باتیں بڑی عجیب ہیں، کبھی کیا ہے؟ کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ سارا عرب میرا کلمہ پڑے گا، آپ کے گھر والے تو پڑھ نہیں رہے، سارا عرب کہاں سے پڑھے گا؟ ایک بات۔ دوسری بات کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ قیصر و کسریٰ میرے پاؤں کے نیچے ہوں گے، کہ آپ کے پاس تو دو وقت کی روٹی نہیں ہے اور قیصر و کسریٰ آپ کے پاؤں کے نیچے، یہ بس سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، یہ عقل میں نہیں آ رہی کہ آپ پیٹ پہ پتھر باندھے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ قیصر و کسریٰ میرے ماتحت ہو جائیں گے۔ اور تیسری بات یہ کہ آپ کہتے ہیں مر کے مٹی ہوں گے تو پھر دوبارہ زندہ ہوں گے، پھر مٹی ہونے کے بعد ہم دوبارہ کیسے زندہ، پتھر بن جانے کے بعد ہم دوبارہ انسان کیسے بنیں گے، یہ ناممکن نظر آتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میاں لعل حیاتک تطول، شاید تیری زندگی لمبی ہونی ہے، تو سارا عرب کلمہ پڑے گا تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اس کے بعد قیصر و کسریٰ کی سلطنت میرے قدموں کے نیچے ہوگی، یہ بھی تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اور رہی بات کہ مر کے مٹی ہونے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، تو وہ قیامت کے دن میں تیرا ہاتھ پکڑوں گا اور پکڑ کے تجھ سے پوچھوں گا ہاں میاں دوبارہ زندہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، تو کہنے لگے کہ جب میں نے دیکھا کہ مکہ، فتح مکہ میں سارا کا سارا عرب مسلمان ہو گئے، میں کبھی ایک تو پورا ہو گیا، پھر دوسرے آگے بڑھا تو دیکھا حضرت عمر کے زمانے میں قیصر و کسریٰ بھی حضرت اللہ کے نبی کا غلام بن گیا، تو واہ یہ دوسری بھی پوری ہوگی، اس نے کہا جلدی سے کلمہ پڑھ لوں، اب تیسری بھی پوری ہو جانی ہے، جب دو پوری ہوئیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو دو باتیں آنکھوں سے دیکھیں، تیسری بات پر ایمان لے گیا کہ ہم آگے چل کے دیکھیں گے۔ لفظ میں ذالک من انباء القرآن نقصہ علیک منہا قائم و حصید، یہ وہ چیزیں جو تم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو، مشاہدہ کر سکتے ہو، یہ جو باتیں ہم نے قرآن میں ذکر کی ہیں اور بالکل ایسے ہی جیسے جیسے تحقیقات ہوتی جا رہی ہیں ویسے ویسے قرآن کی ذکر کردہ باتیں بالکل ایسی آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہیں جیسے قرآن نے دیکھ کے لکھا تھا، جیسے قرآن میں، جیسے آج یہ 100 سال ہوئے الٹرا ساؤنڈ کی ٹیکنالوجی کھلے ہوئے، الٹرا ساؤنڈ نے وہی کچھ بتایا جو قرآن نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا۔ وما ظلمناہم ولیکن، ہاں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان بستیوں والوں پر اللہ نے ظلم کیا، نہیں، وما ظلمناہم ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، ولیکن ظلموا انفسہم، ہم نے ان پہ ظلم نہیں کیا،
انہوں نے خود اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے, اور جیسے جیسے اس وقت انسانوں کو اختیار ہے ایسے ان کو بھی اختیار تھا. فما اغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله, اللہ کے علاوہ جس کو پکارتے تھے کسی نے فائدہ نہیں دیا, من شيء تھوڑا سا بھی کسی نے فائدہ نہیں دیا. لما جاء امر ربك, جب تیرے پروردگار کا حکم آ گیا, اب سارے کے سارے بے بس ہیں. وما زادهم غير تدبيب, ہاں انہوں نے ان کو ایک فائدہ دیا ہے, وہ یہ فائدہ دیا ہے کہ وما زادهم غير تدبيب, انہوں نے ان کا صرف عذاب بڑھایا ہے, اس کے علاوہ کوئی نفع کی چیز نہیں دی, یعنی کہ نقصان کو بڑھایا ہے. کذالک اخذ ربک اذا اخذ القرى وهي ظالمه, اس کے اندر اللہ نے ایک اور اپنا قانون کا ذکر فرمایا ہے جو اسی کے متعلق ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.